قبول فرما اللہ ہم سب کی بخشش و مغفرت کا اعلان فرما اللہ ماہ مقدس کی وہ پاکیزہ ساتھ ہے جو تُو نے ہمیں عطا کی ہے اللہ تیرا اس پر ہم شکر ادا کرنے کے ساتھ یہ دعا کر رہے ہیں مولا زندگی میں ایسی پاکیزہ ساتھیں بار بار عطا فرما اللہ اس وقت تک یہ پاکیزہ ساتھیں ہمیں میسر آتی رہیں جب تک ہماری توبہ قبول ہوتی یا اللہ تو قبول کرنے والا ہے ہم مانگنے والے ہیں تو عطا کرنے والا ہے ہم گداگر کی حیثیت سے تجھ سے تجھی کو مان رہے ہیں مولا نبی پاک کے صدقے سے ہمیں نبی دو عالم علیہ السلام کی ساری امت کو اپنی بارگاہ سے رحم و کرم عطا فرما کے دنیا اور آخرت سے رخ فرما اللہ کریم کشمیر کے مسلمانوں کے حال پر رحم و کرم فرما اللہ وہ مسلمان جو کتنے زمانوں سے پابند سلاسل ہیں دنیا کی تمام سہولتوں سے دور رہ کر ایک مشکل ترین تڑپ والی زندگی گزار رہے ہیں مولا وہ تیرے بندے ہیں تیرے محبوب کے غلام ہیں وہ ہماری بدعمالیوں نافرمانیوں کی وجہ سے ایک آزمائش و عذاب میں اور پوری امت ایک آزمائش و عذاب میں مبتلا ہے اللہ آج کے بڑے دن جس دن تو اعلان کرتا ہے کہ کوئی مجھ سے مانگے میں عطا کرنے پر قادر ہوں تیری پاک اس امت کو معاف فرما کے آزادی عطا فرما یا اللہ جتنے لوگ پاکستان و آزاد کشمیر کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے معمور ہیں اللہ کریم ان کی حفاظت فرما جتنے لوگ اس عوام کے تحفظ کے لیے محنت و مشقت کر رہے ہیں راتوں کو جاگ رہے ہیں دنوں میں پہرے دے رہے ہیں جن کی چھٹیاں منسوخ ہیں بچوں کے ساتھ جا کر عید نہیں کر سکتے ہماری انتظامیہ کے افسران یہاں ڈی سی صاحب اور ایس پی صاحب موجود ہیں اللہ ان سب کی زندگیوں میں خیر فرما اللہ ان کو کما حق کو ہو اپنی ڈیوٹی ادا کر کے اپنی رضا حاصل کرنے کی توفیق ہمت اور صلاحیت عطا فرما یا الہ العالمین مسجد و مدرسے کے ساتھ تعاون کرنے والوں کی زندگی علم عمل کاروبار میں برکتیں عطا فرما اللہ کریم بیماروں کو شفا عطا فرما بہت سارے بیمار دعا کی اپیل کر لیے کہتے ہیں اللہ نبی پاک کے صدقے سب کو شفا عطا فرما خصوصاً ہمارے محترم سردار جمیل صاحب کافی عرصے کے بعد آج آپ کو یہاں نماز عید میں نظر آ رہے ہیں نبی دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے اللہ انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما یا اللہ ہم سب سے اپنے دین کی خدمت اور نوکری لے کر اسے قبول فرما یا الہ العالمین ہم سب کی خیر فرما پوری امت کی خیر فرما اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وقبض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد وصلی اللہ تعالی علی حبیبی خیر خلقہ ونور ارشدہ محمد وعلی